اللہ تبارک و تعالی نے آسمان و زمین کی اس دنیا کو دار الاختلاف بنایا ہے، گویا کہ اس دنیا کے اندر مختلف انواع اور رنگا رنگ چیزیں نظر آتی ہیں، گویا کہ یہ عالم عالم ازداد ہے، ہر ایک چیز کے مقابلے میں ایک دوسری ضد اللہ تبارک و تعالی نے پیدا کی ہے۔ اگر دنیا میں اندھیرا پیدا کیا ہے تو اس کی ضد یعنی سویرا بھی پیدا کیا ہے، اگر رات بنائی ہے تو اس کے مقابلے میں دن بھی بنایا ہے، اگر میٹھا پیدا کیا ہے تو اس کے مقابلے میں کڑوا بھی پیدا کیا ہے، اگر شیریں چیز اتاری ہے تو اس کے مقابلے میں ترش بھی اتاری ہے، اگر سیاہ دنیا کے اندر چیز نظر آتی ہے تو سفید بھی پیدا کیا ہے، بدی اگر دنیا میں ہے تو نیکی بھی پیدا کی ہے، انسان اگر ہے تو اس کے مقابلے میں حیوان بھی پیدا کیا ہے، شیطان اگر ہے تو اس کے مقابلے میں فرشتہ بھی پیدا کیا ہے۔ تو گویا کہ یہ عالم ازداد ہے، یعنی آپس میں ضدیں یہاں آپ کو نظر آتی ہیں، اختلاف اشیاء کا نظر آتا ہے کہ ہر طرح کی مختلف چیزیں آپ کو نظر آئیں گی، یہ نہیں کہ ایک ہی نوعیت کی چیزیں ہوں، نہیں، بلکہ اس کے مقابلے دوسری نوعیت کی چیز بھی آپ کو نظر آئے گی۔ اسی کو دار الاختلاف کہتے ہیں، دار الازداد کہتے ہیں، کہ یہ دنیا کا عالم دار الازداد ہے کہ یہاں دو ضدیں نظر آتی ہیں، دونوں طرح کی چیزیں نظر آتی ہیں۔ اگر یہاں جنت جیسی راحتیں نظر آتی ہیں تو جہنم کی سی مصیبتیں بھی نظر آتی ہیں، اگر یہاں خوبصورتی نظر آتی ہے تو اس کے مقابلے میں بدصورتی بھی نظر آتی ہے۔ تو گویا کہ مختلف الانواع اشیاء اس عالم میں آپ کو دیکھنے کو ملتی ہیں۔